أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم فرینڈ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں تو فرینڈ آج کی ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، کیونکہ فرینڈ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے ہوائی کی بہت ہی کمال کی اینڈ یوزفل ٹرک. تو فرینڈ آج کی ویڈیو یہ ہے کہ آپ اپنے ہواوی میٹ اینڈ لائٹ کی میموری کس طرح زیادہ کر سکتے ہیں. تو فرینڈ اس کے لیے اپنے فون میں ڈالیں میموری کارڈ، ڈالیں 16 GB کا، ڈالیں 4 GB کا، ڈالیں 8 GB کا، جس طرح آپ کی مرضی ہے. تو فرینڈ پھر آپ نے چیک کرنی ہے، اسٹوریج پہ جانا. اسٹوریج پہ جانے کے بعد یہاں پہ آپ کا آئے گا ایس ڈی کارڈ، اس کی آپ کی 16 GB ہو جائے گی، یعنی کہ 8 GB فون کی ہے، 16 GB ایس ڈی کارڈ کی. تو فرینڈ اس سے آپ کی میموری بہت زیادہ ہو جائے گی. تو فرینڈ امید آج کی ویڈیو اچھی لگے گی. اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں. اللہ حافظ.